بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز ناظرین, امید کرتی ہوں کہ آپ تمام ہی لوگ خیر وافیت سے ہوں گے. ناظرین, آج کے اس ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا ہیئر اسپرے کے بارے میں بتانے والی ہوں ناظرین, جس کے استعمال سے آپ کے بال شائننگ کریں گے, آپ کے بالوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا, نہ آپ کے بال ڈیمیج ہوں گے, نہ ہی آپ کے بال گریں گے, نہ ہی آپ کے بالوں میں جوئیں ہوں گی. جیسے کہ بہت سے لوگوں کی شکایتیں آتی ہیں کہ ہم نے ہیئر اسپرے استعمال کیا تھا اور اس سے ہمارے لائس ہو گئی ہیں, یعنی کہ جوئیں ہو گئی ہیں. تو اس والے اسپرے سے آپ کے ایسا کچھ نہیں ہوگا. سو ناظرین, اسپرے کا نام اور اس کے بارے میں تفصیل سے بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے, اگر آپ ہوم فزیشین پر نہیں ہوئے تو کائنڈلی ہوم فزیشین کو سبسکرائب کر لیجئے, ساتھ ہی بیل کے بٹن کو کلک کیجئے تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائیں. ناظرین, اس ہیئر اسپرے کا نام ہے نووا گولڈ ہیئر اسپرے. یہ نان ایروسول ہیئر اسپرے ہے. یہ لانگ لاسٹک آپ کے بالوں پہ رہتا ہے. ناظرین, اس میں الکوہل, ایکوا یعنی کہ واٹر, ایکٹیریٹ, بیوٹائل, ایسیٹائل اور امائنو, مینگو, گریسرول, گریسلین, لیمونین, پروپینول اور سیلسیم فریگرنس, آلمنڈ آئلس اور بھی اس میں بہت سارے انگریڈینٹ شامل کیے گئے ہیں. اسے ایم سی برائٹ والے مارکیٹ کرتے ہیں. ناظرین, یہ آپ کو کسی بھی کاسمیٹک کے شاپ سے 150 روپے کا ایزیلی مل جائے گا. اسے اس طرح سے اسپرے کرتے ہیں. ناظرین, یہ آپ کے بالوں پر جب آپ لوگ کہیں جائیں تو آپ نے اپنے بالوں پہ اس کو اسپرے کرنا ہوگا. ناظرین, اس کو اسپرے کریں گے تو آپ کے بال بہت زیادہ کرے بھی نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ کہ آپ کے بال اس سے نہ ٹوٹیں گے, نہ ہی آپ کے سر میں جوئیں ہوں گی. اس کو آپ نے اپنا ہیئر اسٹائل بنانے کے بعد اسپرے کرنا ہے, اور پھر ہیئر اسٹائل کو جیسے آپ نے اور سیٹ اگر کرنا ہو تو کر لیں کنگا لگا کے, تب بھی یہ آپ کے بالوں کو سیٹ رکھے گا. اور اس کے علاوہ اس سے آپ کے بال ڈیمیج نہیں ہوں گے, بالوں میں شائننگ آئے گی, تیل لگانے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی جب آپ کسی ایونٹ میں جائیں گے. کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہم تیل لگا لیتے تو ہماری فیس کی کلریشن دب جاتی ہے. تو آپ لوگ اس ہیئر اسپرے کو استعمال کیجیے, انشاءاللہ بیسٹ ہیئر اسپرے ہے. ناظرین, اس کے استعمال سے آپ کے سر میں خشکی بھی نہیں ہوگی, کیونکہ بہت سے ہیئر اسپرے ایسے ہوتے ہیں جس کو استعمال کر کے آپ کی خشکی ہو جاتی ہے. سو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. تو ہمیں یاد رکھیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں گے. اللہ حافظ.